अस्पताल पहुंचकर जैसे ही हुरिया ने हमद को देखा जो रोने में मशगूल था तो खुद पर बांधे ज़बत के बंद टूट गए और वो बगैर किसी की परवाह किए हमद को गले से लगाकर खूब रोई। आहल बस खामोशी से हुरिया के बहते आंसू देख रहा था और सोच रहा था कितने आंसू बहाती है ये लड़की, बस मौका चाहिए रोने का। तभी कर्नल साहब की आवाज़ ने इसकी सोचों पर बंद बांधा जो कि हुरिया से मुखातब थे। बस कर जाओ बेटा, वो ठीक हो जाएगा। कर्नल साहब ने हुरिया के सर पर हाथ रखते हुए कहा, अबा ये सब कैसे हो गया? ये तो इतना सेहतमंद था, फिर अचानक कैसे इतना बीमार हो गया? हुरिया ने अपने आंसू पोंछते हुए कहा। हमद को गोद में लिटाकर वो इसे आहिस्ता आहिस्ता थपक रही थी। माँ के पास जाते ही वो पुरसकून सा हो गया था। बेटा छोटा बच्चा है और वो छोटे बच्चे ऐसे ही करते हैं, बीमार पड़ जाते हैं। अब आ गई है ना, तो इंशाअल्लाह वो बहुत जल्द ठीक हो जाएगा। फिर भी बाबा ये इतना बीमार हो गया है, देखें तो ऐसे भी कभी होता है क्या? मेरा इतना सेहतमंद बच्चा कैसे निचड़ सा गया है? हुरिया ने हमद के हाथ को प्यार से सहलाते हुए कहा जिस पर ड्रिप लगी हुई थी। माँ बाप की जुदाई बच्चों की हालत ऐसे ही कर देती है। क्यों गई थी आप इसे छोड़कर? कर्नल साहब ने शिकवा किया। इन्हें हुरिया से बस यही शिकायत थी कि अगर हल और इसके झगड़ा हुआ था तो वो कम से कम इन्हें तो बता देती, ऐसे घर छोड़कर तो ना जाती। कर्नल साहब का शिकवा सुनते ही हुरिया के थमे आंसू फिर से बहने लगे और वो रोते हुए कहने लगी, मैं अपनी मर्जी से आपको या हमद को छोड़कर नहीं गई थी। इन्होंने मुझे घर से जाने का कहा था, हमद से मिलने तक नहीं दिया। ये बस मेरा रब जानता है कि मैं कैसे इतनी देर तक अपने बच्चे से दूर रही। हुरिया ने सारा इल्जाम आहल पर धरते हुए कहा। आहल तो इसकी चालाकी पर हैरान सा रह गया था। इसे उम्मीद नहीं थी कि वो बाबा के सामने ये सब कहेगी। बेटा घर छोड़ने से पहले एक बार मुझे बताया होता, मैं कान खींच कर इसे गधे की अकल ठिकाने लगा देता। अभी भी देर नहीं हुई। अब आप अभी भी इनकी अकल ठिकाने लगा सकते हैं। बाबा ये मुझे खुद छोड़कर आए थे, इन्होंने मुझसे आपसे मिलने तक नहीं दिया। हुरिया ने आहल की तरफ देखे बगैर कहा, जो मुसलसल इसे घूरने में मसरूफ था। घूर क्या रहे हो बच्ची को? कुछ गलत नहीं कह रही वो। कौन से ऐसे मियाँ बीवी हैं जिनकी लड़ाई नहीं होती? तो क्या सारे यूं अपनी बीवियों को घर से निकाल देते हैं? एक बात अच्छी तरह ज़हन नशीन कर लो, वो घर मेरा है और ये मेरी बेटी है। चाहे कुछ भी हो जाए, आज के बाद मेरे घर से मेरी बेटी को निकालने की जुर्रत भी मत करना। कर्नल साहब को आहल पर बहुत गुस्सा था, जो हुरिया की बातों से मजीद बढ़ गया था। अरे मुझे तो ये सोचकर शर्म आ रही है कि मेरे बेटे ने ऐसा नीच और घटिया काम किया। इंतहाई कमजोर मर्द होते हैं जो अपनी औरतों की हिफाजत नहीं करते। मर्द तो औरत का मजबूत साहिबान होते हैं, इसकी पनाहगाह होता है। आहल के लिए कर्नल साहब की डांट सुनकर हुरिया को बहुत खुशी हुई। यकदम सब कुछ हल्का फुल्का लगने लगा। ये एहसास ही बहुत खुशकुन था कि वो इस दुनिया में अकेली नहीं है। इसका साथ देने के लिए बहुत मुखलिस लोग हैं इसके पास। इसने दिल ही दिल में रब का ढेरों शुक्रिया अदा किया और झुककर हमद के माथे पर प्यार किया, जो हुरिया की गोद में पुरसुकून होकर सो रहा था। भैया बाबा बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, आपने भाभी के साथ बहुत ही गलत किया है। मैंने हमेशा आपको अपना आइडियल माना है, लेकिन आपने भाभी के साथ जो किया है इसने मुझे बहुत मायूस किया है। मुझे अभी तक यकीन नहीं हो रहा कि आप ऐसा भी कर सकते हैं। प्लीज़ अगर आगे कभी आपको भाभी से कोई शिकायत हो तो ऐसा कुछ करने से पहले मुझे बता दीजिए, मैं अपनी बहन को संभाल लूँगा। सैम ने कदरे नम लहजे में कहा और हुरिया ने मशकूर होकर सैम से कहा, थैंक यू सैम, तुम इस दुनिया के सबसे अच्छे भाई हो। अब मुझे यकीन हो गया है कि इस दुनिया की कोई ताकत मुझे नुकसान नहीं पहुंचा सकती। अब मुझे किसी से डरने की कोई ज़रूरत भी नहीं। मेरे पास बाप और भाई जैसे मजबूत सहारे हैं जो मुझे कभी तन्हा नहीं छोड़ेंगे। हुरिया सैम के साथ साथ आहल को भी सुना रही थी और आहल वो तो बस हुरिया के अंदाज़ और अल्फाज पर दंग रह गया था और सिवाय ज़बत के कुछ नहीं कर सकता था। बहुत पर नकलाएँ हैं तेरे, तुम्हारे पर फिक्र ना करो। मिजराह रजा पर काटना बहुत अच्छे तरीके से जानता है। मैं वो हशर करूँगा ना, याद रखोगी। अभी तुम मुझे जानती नहीं हो। जिस दिन तुम्हारे खिलाफ सबूत मिल गया ना, चूंटी की तरह मसल कर रख दूंगा। आहल हुरिया को यह सब कहने की हसरत लिए खड़ा रहा। हुरिया को लेकर इसकी सोचें मजीद जहरखुंद हो चुकी थीं। यह सब जब आहल की बर्दाश्त से ज़्यादा हो गया तो वो बाबा से कहने लगा, बाबा रात होने लगी है, अब आप और सैम घर जाएं। हम दोनों इधर ही हैं हमद के पास। आहल के कहने पर कर्नल साहब हुरिया को तसल्ली देकर और हमद का ख्याल रखने का कहकर चले गए। इनके जाते ही आहल हुरिया के पास आया और कहने लगा, यह सब क्या था?
تم اس سب میں میری فیملی کو انوالو کر کے بہت غلط کر رہی ہو. اگر تمہاری وجہ سے بابا کو ذرا بھی تکلیف پہنچی نا تو بس کرتے ہیں. حوریہ نے اہل کی بات کاٹتے ہوئے کہا, آپ کی فیملی میری سب کچھ ہے. انہیں تکلیف دینے کے بارے میں سوچنا تو گناہ ہے میرے لیے. میں کیوں بابا کو تکلیف دوں گی؟ اور رہی بات اس سب کی جو ابھی ہوا ہے تو وہ اب روز ہوگا. جب آپ مجھے تکلیف پہنچائیں گے میں بابا کو بتاؤں گا. آپ نے میرے ساتھ جتنا برا کرنا تھا کر لیا. اتنی بڑی میری غلطی نہیں تھی جتنا زیادہ آپ مجھے سزا دے چکے ہیں, اور اس سب کے لیے میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی. اب میں مزید کچھ بھی برداشت نہیں کروں گی. اینٹ کا جواب پتھر سے دوں گی. مجھے مجرم سمجھنے کی غلطی تو آپ کر ہی چکے ہیں. اب کمزور سمجھنے کی غلطی مت کیجیے گا. اہل تو حوریہ کو روتی دھوتی کمزور سی لڑکی سے یکدم شیرنی بننے دیکھ کر حیران ہو گیا. وہ جو تھوڑی دیر پہلے اس کے رحم و کرم پر تھی اب اچانک سے اس پر جنگ کرنے کو تیار تھی. پل پر روپ بدلتی یہ لڑکی اس کی ٹینشن میں اضافے کا باعث بنتی جا رہی تھی. اس کا ہر روپ جان لیوا تھا. ہم سے الجھو گے تو انجام قیامت ہوگا. ہم نے روندا ہے زمانے کے فرعونوں کا غرور. کس بات پر اتنا اٹھ رہی ہو؟ میں نے تمہیں قید سے باہر نکالا ہے, شک کے دائرے سے نہیں. میری نظر میں تم اب بھی ایک جھوٹی, مکار اور دھوکے باز لڑکی ہو. جس دن تمہارے خلاف ثبوت مل گیا نا وہ تمہارا اس دنیا میں آخری دن ہوگا. آپ کی نظروں کی پرواہ کسے ہے؟ اہل کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر شام بے نیازی سے کہا. خود پرستی میں رہوں تو مٹی سے بھی کھیلتی ہوں. انا پرستی پہ آ جاؤں تو چاند کو بھی نظر انداز کر دوں. آپ مجھے کیا سمجھتے ہیں؟ اس سے مجھے کوئی سروکار نہیں. مجھے میرا گھر اور بچہ مل گیا ہے. میرے لیے بس یہی کافی ہے. آپ کرتے رہیں اپنی کوششیں, ڈھونڈتے رہیں ثبوت, لیکن ایک بات میری لکھ رہی, قیامت تک آپ کے ہاتھ کچھ نہیں آنے والا, کیونکہ میں غلط نہیں ہوں. جو کچھ میں نے آپ کو بتایا ہے یہی سچ ہے اور قیامت تک یہی رہے گا. حوریہ نے اہل کو سنانے کے بعد حمد کو بستر پر لٹایا اور وضو کر کے نماز پڑھنے لگی. اہل حمد کے ساتھ لیٹ کر حوریہ کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھنے لگا اور سوچنے لگا, کیا واقعی یہ سچ کہہ رہی ہے؟ لیکن ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ میں کیسے مان جاؤں کہ ایک عورت ہو کر یہ اتنی بے غرض ہو, بے غیر, کسی سلے کے میرے بچے پر محبتیں لٹائے. اسے تو خود کی سگی ماں نے اس کا خیال نہیں کیا. جب وہ ماں ہو کر اسے قربان کر سکتی ہے تو یہ غیر ہو کر کیسے اس کے ساتھ مخلص ہو سکتی ہے؟ جب وہ میری بیوی ہو کر بھی مجھ سے وفا نہ کر سکی, میری محبتوں کی قدر نہ کی, مجھے دھوکہ دیا, تو یہ کیسے ممکن ہے کہ یہ بغیر کسی رشتے کے میری وفادار ہو؟ یا اللہ پلیز مجھے اس مشکل سے نکال, مجھے سچ دکھا. اگر یہ معصوم ہے تو اس کی بے گناہی مجھ پر واضح کر, اور اگر یہ کوئی دھوکہ باز ہے تو مجھے اور میرے خاندان کو اس کے شر سے محفوظ رکھیو. مجھ میں ایک بار پھر سے دھوکہ کھانے کی ہمت نہیں ہے, کیونکہ اس بار میرا پورا خاندان لپیٹ میں آ رہا ہے. اہل انہی سوچوں میں گم تھا کہ حوریہ نماز پڑھ کر آ گئی اور اسے کہنے لگی, اٹھیں ادھر سے, آپ ادھر کاؤچ پر بیٹھ جائیں. حوریہ کے کہنے کی دیر تھی کہ اہل کا ضبط چڑھ گیا. کیوں اٹھوں میں ادھر سے؟ کیوں؟ یہ میری جگہ ہے. پرتمات جواب آیا کہ تم شاید بھول رہی ہو, یہ میرا بیٹا ہے. اہل نے جھنجھلاتے ہوئے کہا, میں کب انکاری ہوں؟ قبول تو آپ نہیں کر رہے میری حقیقت کو, وہ حقیقت جو جھوٹ اور فریب میں لپٹی ہے. نہیں, وہ حقیقت جو ابھی کچھ دیر پہلے واقع ہوئی ہے. آپ نے مجھ سے نکاح کر کے میرے جھوٹ کو سچ میں بدل دیا ہے. اب مجھ سے جراح کرنے کا یا میرے حق سے انکاری ہونے کا ظلم ہوگا. پہلے میں خاموش تھی کیونکہ میرے پاس اختیارات نہیں تھے, لیکن اب سارے اختیارات آپ خود میرے نام کر چکے ہیں. اس لیے برائے مہربانی اپنی جگہ پر تشریف لے جائیں. حوریہ انتہائی ٹھنڈے لہجے میں اپنی اہمیت اور دونوں کے درمیان موجود تعلق کا حقیقت اس پر واضح کر رہی کہ اسے سلگا چکی تھی. اہل اپنی جگہ سے اٹھ کر اسے کہنے لگا, جس حقیقت پر اتنا اڑ رہی ہو نا وہ کبھی بھی بدل سکتی ہے. جس طرح 2 بولوں سے تمہاری حیثیت بدل لی ہے, ویسے ہی 2 بول تمہیں زمین پر لانے کے لیے کافی ہیں. بس ایک بار مجھے تمہارے خلاف ثبوت مل جائے, پھر تمہیں ٹھیک ہے آپ جائیں ثبوت ڈھونڈنے, اور ثبوت ملنے پر جو سزا دیں گے میں اب تک نہیں کروں گی. لیکن اس سے پہلے آپ مجھے کچھ بھی نہیں کہیں گے. شک کے دائرے میں رہ کر جتنا آپ نے مجھے ٹارچر کرنا تھا کر چکے, اب اور نہیں. اتنا قانون تو مجھے بھی پتا ہے, بے شک کی بنا پر نہ تو کسی کو قید کیا جا سکتا ہے اور نہ ہی سزا. اپنی بات مکمل کر کے حوریہ اہل کی چھوڑی ہوئی جگہ پر لیٹ گئی اور حمد کے سر
اپنی بات مکمل کر کے حوریہ اہل کی چھوڑی ہوئی جگہ پر لیٹ گئی اور حمد کا سر اٹھا کر اپنے بازو پر رکھا اور آہستہ آہستہ ایسے تھپکنے لگی، اور اہل کا لاجواب ہو کر صوفے پر بیٹھنا، زندگی میں پہلی بار کسی نے اسے لاجواب کیا تھا۔ وہ بدلے میں اسے ایک لفظ بھی نہ کہہ سکا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ وہ جو بھی کہہ رہی ہے حرف بحرف سچ ہے۔ جی ہاں دوستو، آج کے لیے صرف اتنا ہی۔ جلد حاضر ہوں گے اسی کہانی کی دوسری قسط کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔